अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। हम ये देखते हैं कि मेहनत कशों के हवाले से मुख्तलिफ़ मामलात के ऊपर जो है वो बात हो रही होती है और साथ साथ कोशिश हो रही होती है कि उसको डिस्कस करें। अब मज़दूर यूनियन की जानिब से एक वफ़द जो है वो गया है सूबाई वज़ीर बराए मेहनत और अफरादी क़ुव्वत हवाले से, और उनसे जो है वो बातचीत की गई है कि वहाँ पर गैस के जो है वो मसाइल हैं, गैस को मुनक़ता कर दिया गया है। इस हवाले से तारिक काज़मी से तफसीलात जानते हैं कि तारिक काज़मी हमें बताएं कि आखिर क्या मामला है, गैस की क्यों बंदिश हुई है और इस मसाइल से मेहनत कशों को किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि बताया जा रहा है कि सैकड़ों की तादाद में घर हैं जो कि गैस की अदम फरामी की वजह से परेशान दिखाई देते हैं। शाहिद अब्दुल सलाम साहब सूबाई वज़ीर हैं, उनसे भी वफ़द ने मुलाकात की है और उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि इस मसले को जो है वो देखा जाएगा। मुख्तलिफ़ इलाके हैं कराची के जहाँ पर गैस की जो एक गैर एलानिया मैं कहता हूँ लोड शेडिंग है वो जारी है और मसाइल का जो है वो सामना करना पड़ रहा है शहरियों को। मुख्तलिफ़ जगहों पर जो है वो गैस के मसाइल जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। इसके ऊपर क्या हिकमत अमली बनाई जा रही है, क्योंकि बताया गया है कि बहुत सी जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग हैं सुई गैस कंपनी की जानिब से उधर भी महकमे के अंदर जो है वो हुई हैं। ताहम इस हवाले से जो लेबर लीडर हैं उन्होंने क्या बातचीत की, क्या गुफ्तगू की, हम चाहेंगे कि तारिक काज़मी से जो हैं वो जान सकें। तारिक काज़मी तफसीलात से आगाह कीजिएगा, एक अहम मुलाकात हुई है सूबाई वज़ीर से। रहमान देखिए लिया साहब, बिल्कुल मैं आपको बताऊं कि मुलाजमीन किसी भी इदारे के अंदर, चाहे वो मल्टी नेशनल इदारा हो, डोमेस्टिक इदारा हो या बल्दियाती इदारा हो, वहाँ पे रीढ़ की हड्डी की मानंद होता है। वहाँ का जो सरबरा होता है वो उनको तमाम फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का पाबंद होता है और जिम्मेदार होता है। एक मामला सामने आया था, लांडी का है, वहाँ पे एक सोशल सिक्योरिटी का हॉस्पिटल है जो तहसीली कहलाता है। उस हॉस्पिटल की जो है वो गुज़िश्ता माह गैस जो है वो मुंतज़ा नज़दीक कर दी गई थी, जिसकी वजह से वहाँ पे मौजूद लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना था। अब ये जिम्मेदारी जो आयद होती है वो वहाँ के सरबरा के ऊपर आयद होती है, हॉस्पिटल की जो है वो तमाम सहूलियात जो है वो बआसानी जो है वो मुलाजमीन तक पहुँचाए। लेकिन यकीन दहानी कराई गई कि हाँ हम काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो कोई अमल होता हुआ कोई रिजल्ट मंजर आम पर नहीं आया। फिर आज जो है वो एक सीडीए है, उसके वक्त की जो है वो मुलाकात हुई है सूबाई वजीर मेहनत और अफरादी क़ुव्वत सिंध में शाहिद अब्दुल सलाम खीमी, उनसे जो है मुलाकात हुई है, जिसके अंदर तमाम चीज़ें जो है वो ज़ेर गौर आएंगी, जिसके अंदर जो है मुलाजमीन की फलाह बहबूद के लिए जो है वो इक़दाम करने के लिए भी जो है वो तबादला ख्याल किया गया। फिर जो है वो मुलाजमीन के मसाइल जितने भी अखबार में या आप ही के अखबार में कि जो है नोटिफिकेशन का इजरा कर दिया जाता है कि जो है वो मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएंगी या दीगर मसाइल या दीगर अलाउंसेस जो है वो दिए जाएंगे, लेकिन उसके ऊपर इम्प्लीमेंट होता हुआ जो है वो नजर नहीं आता। किसी भी इदारे में आप चले जाएं, वहाँ पे इदारे में जो है वो अमल दरामद होता हुआ नजर नहीं आता। यही चीज जो है वो जेर गौर आई है। आज जो वक्त ने मुलाकात की उसके अंदर जो है वो तमाम मसाइल से जो है वो सूबाई वजीर हैं उनको आगाह किया गया कि जो जितने भी मसाइल हैं, एक गैस का मसला था, फिर जो वो उजरत का मसला था, वो तमाम उसका मामले भी के ऊपर जो है वो नोटिफिकेशन नहीं उनको हुआ आगाह है। किया बहुत गया। शुक्रिया तारिक काज़मी अहम मुलाकात के हवाले से जो है वो तफसीलात से नाज़रीन को आगाह करने के लिए। हम कोशिश कर रहे होते हैं कि जी जो डेवलपमेंट शहर के अंदर हो रही है उसको डिस्कशन इस प्रोग्राम में हिस्सा बनाएं। मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर जो है वो बात हो रही होती है नाज़रीन, और कोशिश यही होती है कि जो मसाइल हैं अवाम के कंसर्न अथॉरिटीज़ के साथ बैठ के उनका जो मामला है वो देखा जाए। इसी हवाले से हबीबुद्दीन जुनेदी साहब हैं, सदर पीपल्स लेबर ब्यूरो सिंध के सदर हैं, उनसे भी बात करते हैं। उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया जनाब, आपने टाइम दिया। मज़दूरों के हुकूक़ के ऊपर हम देखते हैं आप वैसे भी बात कर रहे होते हैं। एक आज मुलाकात हुई है सूबाई वज़ीर से, क्या बातचीत हुई, क्या मसाइल हैं, कितने लोग इस वक्त परेशान हैं हबीबुद्दीन साहब? जी बड़ी नवाजिश, आपका बहुत शुक्रिया और आपके चैनल का भी बहुत शुक्रिया जी कि आपने इन अहम इशूज़ के ऊपर जो है मुझे लाइन पर लिया। आज जो है हमारी मुलाकात हुई है, हमारे जो वजीर हैं सूबाई वजीर मेहनत व अफरादी क़ुव्वत जो हैं अब्दुल सलाम खीम साहब,
بنیادی طور پر ان سے ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں اور ہم جو ہے ہمیشہ جو ہے محنت کشوں کے مسائل ان کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں. آج بھی ان سے ملاقات تھی اور وہ بڑے مہربان انسان ہیں. انہوں نے بہت توجہ سے ہماری گفتگو سنی، لیکن آج دو چار باتوں پر پوائنٹس پر خاص طور پہ گفتگو ہوئی تھی. ایک تو یہ ہے کہ سیسی جو ہے سندھ امپلائی سوشل انسٹیٹیوشن جو ہے سیسی کہلاتی ہے، اس کے مختلف ہاسپٹلز ہیں شہر کے اندر اور پورے سندھ کے اندر ہیں. ان ہاسپٹلز کے اندر جو ہے مزدوروں کو علاج معالجے کی سہولت فراہم کی جاتی ہے. تو ان کے ساتھ کالونیز بھی بنی ہوئی ہے. لانی میں بھی ایسا ہی ایک ہاسپٹل ہے، وہاں اسٹاف کی کالونی ہے جس میں تقریباً 75 قریب جو ہے رہائشی مکانات ہیں. اور اس کے اندر جو ہے ایک گھر میں اگر ایوریج 5 بندوں کو لے لیں تو تقریباً جو ہے سمجھ لیجیے کہ کوئی 400-450 لوگ اس میں رہتے ہیں. 1 مہینے سے زیادہ جو ہے اس میں گیس جو ہے منقطع کر دی گئی. اب وہاں بچے ہیں، عورتیں ہیں، روٹی پکانے کا مسئلہ ہے، کھانا گرم کرنے کا مسئلہ ہے، وہ بڑے عذاب کے اندر مبتلا ہیں. یقیناً جو ہے اس کی پیمنٹ نہیں ہوئی ہوگی. بالکل میں یہی بات کرنے والا تھا حبیب الدین صاحب کہ معاملہ یہ ہے کہ یہ موقف اختیار کیا جاتا ہے کہ جی پیمنٹ نہیں ہوئی ہیں. تو دیکھیے پیمنٹ اگر نہیں ہوئی ہے تو اس میں جو ہے کہتے ہیں کہ اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ پیمنٹ کیوں نہیں ہوئی ہے. جس کی ذمہ داری ہے اس کے اوپر ذمہ داری ڈالنی چاہیے. میں نے یونین سے بات کی ہے، یونین یہ کہتی ہے کہ ہمارے ممبران کی اس میں ذمہ داری جو ہے اتنی نہیں ہے جتنی بتائی جاتی ہے. زیادہ طور پر کہیں نہ کہیں جو ہے انتظامی لیپسز ہیں اور کوئی کمی رہ گئی ہے. لیکن اب جو ہے جو ملازمین وہاں رہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ میٹر لگا دیجئے اور جو بھی بل ہمارے ذمہ آئے گا ہم انشاءاللہ جو جائز بل ہمارے ذمہ آئے گا ہم پے کریں گے. تو آج ہم نے اسی سلسلے میں میں نے صبح وزیر شاہد صاحب سے جو ہے ملاقات کی ہے. انہوں نے یقین دلایا ہے. اس وقت جو ہے ہمارے کہتے ہیں کہ سیسی کے جو چیئرمین صاحب ہیں وہ رخصتوں پر ہیں، 2 یا 3 دن کے اندر وہ آ جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ جیسے ہی وہ آ جائیں گے تو ہم مل بیٹھیں گے، سی بی اے کو ہم بیٹھا دیں گے. سی بی اے کے پریزیڈنٹ بھی ہمارے ساتھ تھے، سی بی اے کے پریزیڈنٹ نواز سمیجو صاحب، ان کے چیئرمین جو ہے ہمارے اعجاز عباسی صاحب اور ان کے جنرل سیکریٹری جو ہے ہمارے شاکر منیر صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ تھے. سب نے مل کے گفتگو کی ہے اور منسٹر نے یقین دلایا کہ جیسے ہی وہ آ جائیں گے ہم اس مسئلے کو انشاءاللہ تعالی حل کریں گے. صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ رہیے گا. سید کاظمی صاحب ہیں، تجزیہ جاننے کی کوشش کریں گے. ایک معاملہ ہمیشہ جاوید صاحب یہ سننے میں آتا ہے کہ جی محنت کشوں کے اوپر بات تو ہوتی ہے مگر ان کے مسائل جو ہیں وہ حل ہوتے دکھائی نہیں دیتے. اجرتوں کے مسائل ہیں، ان کے اپنے حقوق ہیں اور بہت بڑی ڈیبیٹ جو ہے وہ ہوتی ہے اور سیکریفائس کر رہا ہوتا ہے ایک محنت کش. مگر معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے سال کے 1 دن کے لیے اس کو مختص کر دیا ہے اور سال کے 1 دن میں اس کی بات ہوتی ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں، کیا پالیسیز بننی چاہیے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سے اس گفتگو کے اندر جو ہے وہ شامل کروں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے بلایا اور دعوت دی بات کرنے کی. بات یہ ہے کہ دیکھیے شکاگو میں 3 یا 4 مزدور جو ہے وہ شہید ہوئے تھے. 3 یا 4 مزدور شہید ہونے پر وہاں پہ جو ہنگامہ ہوا، آج تک ہم یوم مئی مناتے ہیں. ہمارے ہاں 3 تو 4 کیا اس سے کہیں زیادہ تو مہینے کے اندر مارے جاتے ہیں اور کوئی پرسان حال ہوتا نہیں ہے. اور آپ جو بنیادی اجرت ہے کسی مزدور کی وہ رکھ لیتے ہیں، پھر بجلی کے بل اتنے ہوتے ہیں کہ وہ اس اجرت سے زیادہ ہو جاتے ہیں. تو یہاں پر مزدور کی کوئی پالیسی نہیں ہے. جب تک مزدور طبقے کو نہیں اٹھایا جائے گا ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا. یہ جاوید صاحب پالیسیز کیا بننی چاہیے؟ ہم مسائل کے اوپر بات کرتے ہیں، ان کے حل پہ بات نہیں کرتے. میں چاہوں گا کہ اگر آپ کے پاس کوئی حل ہے تو ایٹ لیسٹ اس کو ڈسکس کیا جائے. دیکھیے سب سے پہلے تو اس کو ہر مزدور کو جو اپنے آپ کو رجسٹر کروا لے، اور یہ لیبر کی رجسٹریشن ہونی چاہیے. ایز اے لیبر جو اپنے آپ کو رجسٹر کروا لے اس کے لیے میڈیکل فیسلٹیز انلمیٹڈلی فری ہونی چاہیے. اس کے لیے اور اس کی فیملی کے لیے جو اس کی نیوکلیس فیملی ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے انشور یہ کرنا ہے کہ اگر اس کو اجرت مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی ہے، اس کو روزگار لگ رہا ہے نہیں، تو پھر اس کے لیے ایک سٹائپنڈ کا اس کے لیے اعلان ہونا چاہیے کہ جی مجھے کہیں نوکری نہیں لگی، مجھے سٹائپنڈ ملنا چاہیے. سر آئیڈیلسٹک اپروچ ٹھیک ہے مگر ریئلسٹک اگر ہم بات کرتے ہیں تو بات یہ آتی ہے کہ جی قومی خزانے کے اندر اتنا ریونیو نہیں ہے کہ سرو ہو سکے اور پھر
بہت ساری ڈیبیٹ بنتی ہے، تو اس کے اوپر پھر کیا کہیں گے؟ کیونکہ مسئلے تو بہت سارے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ مطلب کیا ہر کھانے پہ 40 کھانے نہیں ہوتے ہیں، کورسز میں نہیں چلتے ہیں، ڈگنیٹریز آتے ہیں. یہ جب اشرافیہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنے اپنے محلات میں، تو کیا ان کے اے سی کسی لمحے کے لیے بند ہوتے ہیں؟ کیا بڑے بڑے اسسٹنٹ کمشنر ڈپٹی کمشنر کے دفاتر کے اندر نئی فارچونرز نہیں دی گئی؟ وہ کہاں سے آ گئی؟ مزدور کی بات آتی ہے تو غربت آ جاتی ہے، غریب ہے. جب اشرافیہ کی بات آتی ہے تو پھر نہیں، پیسہ ہے. تو ان کو بھی سزوکیاں دیں. ہمارا ایک ڈپٹی کمشنر جب ایک سزوکی مہران میں پھر رہا ہو تو پھر ہم بات کریں کہ ہاں یہ غریب ملک ہے. لیکن اگر وہ پھر رہا ہے فارچونرز کے اوپر، پھر بھائی یہ بات تو، یہ والا تو ماننے والی بات نہیں ہے. میں چاہوں گا جاوید صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ رہیے گا. حبیب الدین صاحب کے پاس آتا ہوں. سر اس وقت اوور آل سچویشن کیسی دیکھ رہے ہیں؟ اجرت کا ایک معاملہ ہے جی، نوٹیفیکیشن نہیں نکل سکا ہے، اس کے پیچھے کیا وجوہات سمجھتے ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے بالکل یہ جو گفتگو کی ہے اس وقت سید جاوید سید کاظمی صاحب نے، اس میں کافی باتوں سے میں اتفاق کرتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پورے معاشرے کا مسئلہ ہے. دیانتدارانہ طور پر ہمیں دیکھیں تو جو ہمارا نظام ہے، یہ نظام جو ہے عوام کو ڈیلیور کرنے میں مکمل طور پر جو ہے ناکام ہو چکا ہے. اب بہت ضرورت ہے کہ ریفارمز کا ایجنڈا لے کے آیا جائے، نہ صرف یہ کہ شعبہ محنت کے حوالے سے بلکہ تمام جو ہے شعبہ جات کے حوالے سے کہ عوام کو کچھ سہولتیں جو ہے میسر آئیں. اور جہاں تک یہ کہ انہوں نے لیبر کی بات کی ہے، سب سے پہلی لیبر پالیسی اس ملک میں 8 فیبروری 1972 کو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دی تھی، اور وہ 6 فریقی کانفرنس تھی جس میں انہوں نے مزدور نمائندوں کو بھی بلایا اور سرکاری حکام کو بھی بلایا اور صنعت کاروں اور سرمایہ داروں کا بلایا. یہ پہلی پالیسی تھی، تو پالیسی موجود ہے. اس کے بعد پھر جو ہے کہتے ہیں متعدد کانفرنسز ہوئی ہیں. سندھ میں بھی ہم نے یہاں پہ لیبر 6 فریقی لیبر کانفرنس کی ہے، جب یہ آفٹر ڈیولوشن یہ 18ویں ترمیم کے بعد جب شعبہ محنت جو ہے محنت کے صوبوں کے حوالے کیا گیا ہے، تو ہم نے یہاں بھی کی. قوانین بھی موجود ہیں. میں آپ کو بتاؤں، سندھ میں ہم نے ڈیولوشن آف پاورز کے بعد 18ویں ترمیم کے بعد بہت زیادہ جو ہے ہم نے لاز کے اندر ریفارمز ہم لے کے آئے جو مثالی ہے، اور کئی قوانین ہم نے جو ہے پیپلز پارٹی کی چونکہ حکومت تھی اور پیپلز پارٹی کے پورے تعاون سے، اور ہم نے یکطرفہ طور پر کوئی کام نہیں کیا. ہم نے یہ نہیں کیا کہ کیونکہ ہماری گورنمنٹ ہے تو لہذا اٹھا کے بلڈوز کر دو، ایسا کچھ نہیں کیا. ہم نے دونوں فریقوں کو، محنت کشوں کے نمائندگان کو اور صنعت کاروں کو بیٹھایا اور اتفاق رائے سے جو ہے ہم نے قوانین بنائے. اوش کا قانون بنایا. یہ آپ کو یاد ہوگا، یہ جو علی انٹرپرائز کا جو واقعہ ہوا تھا بلدیہ میں سائٹ میں، جس میں 260 جو ہے انسان جل کر ہلاک ہو گئے تھے، وہ واقعہ ہوا، اور اس کے نتیجے میں ہم اوش کا جو آکوپیشن سیفٹی اینڈ ہیلتھ کا قانون لے کے آئے، جو پورے ساؤتھ ایشیا میں پہلا قانون تھا جس میں مزدوروں کی زندگیوں کو تحفظ دی گئی اور بہت زیادہ پابندیاں لگائی گئی صنعت کاروں پہ کہ وہ یہ چیزیں فراہم کریں. اس کے علاوہ ہم خواتین کے لیے ہوم بیسڈ ویمن ورکرز جو ہے ان کا قانون ہم لے کے آئے. یہ بھی جو ہے بالکل پاکستان میں پہلا قانون تھا جو سر ہم لوگ پیپلز کہتے ہیں کہ پارٹی جی کے قانون تھرو بن جو ہے. جاتے ہیں، اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو پاتی. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، جہاں ہماری کمزوریاں ہیں میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا بیٹھ کے. جو کمزوریاں ہم اس کو مانیں گے تو وہ ہم قانون لے کے آئیں. اور یہ خواتین کے لیے اگر یہ صحیح معنوں میں قانون امپلیمنٹ ہو گیا تو مجھے کہنے دیجئے کہ ایک اندازے کے مطابق صرف سندھ میں 70 لاکھ جو ہے خواتین جو گھروں میں بیٹھ کے کام کرتی ہیں، ملوں کے لیے، فیکٹریوں کے لیے، کھاتوں کے لیے مختلف جو وہ فیضیاب ہوں گی. اب بات یہ امپلیمنٹیشن کی، میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ امپلیمنٹیشن کی پوزیشن جو ہے اتنی ساؤنڈ نہیں ہے، اتنی مضبوط نہیں ہے، اتنی خوشائند نہیں ہے. اس میں ہمیں کوشش کرنی ہے، ہمیں پوری مشینری کو اوورال کرنا پڑے. میں فرینکلی بات ہوں، میری پارٹی کی حکومت ہے، میں ذمہ داری کو جو ہے قبول کرتا ہوں کہ ہمیں اور بہت آگے بڑھ کے کام کرنے کی ضرورت ہے. مثلا یہ کہ منیمم ویج کا مسئلہ ہے، پورے پاکستان میں یہ ریکارڈ ہے کہ جب سے شعبہ محنت جو ہے صوبوں کو منتقل ہوا ہے، ہم سب سے پہلے منیمم ویج مقرر کرتے ہیں اور سب سے پہلے ہمارے یہاں اس کے امپلیمنٹیشن بھی ہوتا ہے. یہ ایک دوسری بات ہے اور میں خود اس کا ایک کمپلیننٹ ہوں
कि इसका मुकम्मल तौर पर निफाज नहीं हो पाता। उसकी वजह यह है कि जैसे मैंने पहले आपसे अर्ज किया ना कि पूरा रस्टेड जो है कहते हैं कि समाज हो चुका है, जिसे कहते हैं ना जंग आलूद जो है, इसमें बहुत रिफॉर्म की जरूरत है। लेकिन हम हमेशा सबसे पहले जो है मिनिमम वेज के नोटिफिकेशन हम लाते रहे, इस दफा हम नहीं ला पाए। उसकी कुछ वजूहात रही हैं, उसमें यकीनी तौर पर जो है ताखीर हुई है। लेकिन आज भी मैंने जो है बात की है, और मुझे जो है हमारे जो वजीर मेहनत हैं शाहिद अब्दुल सलाम सीएम साहब, जेंटल आदमी है, मेरे सामने उसने टेलीफोन किए हैं, लॉ डिपार्टमेंट में फ़ोन किए हैं, उसको कहते हैं चीफ मिनिस्टर हाउस में फ़ोन किए हैं कि भाई ये चीज़ कहाँ पे रह गई। आई होप, मैं उनको कह के आया हूँ कि आप मेहरबानी करें, जहाँ हमारी ज़रूरत हो हम हाजिर हैं। हम लोग कमज़ोर लोग हैं, हम तो खुद जो है कहते हैं कि लेबरिंग क्लास से एक तरह से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं। लेकिन ये कि ज़रूर ताख़ीर हुई, और इस ताख़ीर का नुकसान भी वर्किंग क्लास को उठाना पड़ा। लेकिन इंशाल्लाह उसका मदावा किया जाएगा। जब वो आएगा तो इस दफ़ा हम कोशिश ये भी करेंगे कि उसका ऑनेस्ट इम्प्लीमेंटेशन भी हो। ठीक, हबीबुद्दीन साहब साथ ही रहिएगा। मैं कंक्लूजन की तरफ जाऊंगा। जावेद साहब, अक्सर व बेशतर हम ये वाली बात कर रहे होते हैं कि जनाब लेबर है, लेबर तबकात के राइट्स हैं, और एक मईशत को चलाने के अंदर एक बहुत बड़ा अहम किरदार है। मगर जब हम देख रहे होते हैं कि जनाब ठीक है, उनके ऊपर बात भी हो रही होती है, अब जिस तरह हबीबुद्दीन साहब फरमा रहे हैं कि जनाब हम कोशिश कर रहे हैं, जबकि उन्हीं की पार्टी जो है इस वक्त सूबे में है और कंसर्न लोगों के साथ मिल रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी वज़ीर जो हैं, सूबाई वज़ीर, वो इसके ऊपर कोशिश कर रहे हैं और मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश भी की जा रही है। जावेद साहब, अगर हम पाकिस्तान भर की बात करें, चाइल्ड लेबर एक अलग मामला है, वो अलग दिखने को मिलता है, लोग परेशान हैं, बिजली के यूटिलिटी के दीगर बिल्स हैं, वो माशी सूरत हाल को ख़राब करते दिखाई दे रहे हैं। कहाँ अगर ये तमाम चीज़ों को हम नहीं सही कर पाते, बेहतर नहीं बना पाते, क्योंकि यूटिलिटी बिल्स भी एक बहुत बड़ा मामला है, वो जो है वो सनतकार कहते हैं जनाब हम इसको पूरा करें, तो यकीनी तौर पे मसाइल का सामना हमें नीचे लेबर काटनी पड़ती है, कट डाउन करना पड़ता है। अगर लेबर कट डाउन नहीं करें तो हम अपना मुनाफा नहीं निकाल पाते। तो इस सिचुएशन में आकर कहीं बेहतरी की गुंजाइश नज़र आ रही है जावेद साहब? जी, बात यह है कि देखिए, मैं इस वक्त फ्लाइट की, बराए मेहरबानी होल्ड कीजिए प्लीज। टेक्निकल इशू होने की वाइज जो है वो मेरे ख्याल से लाइन ड्रॉप हो गई है। बहुत शुक्रिया सैयद जावेद सईद काज़मी साहब, आपसे हमने तजिया लेने की कोशिश की। तमाम हबीबुद्दीन जो है जुनेदी, उन्होंने भी हमें अपने मौक़िफ़ से आगाह किया और उनका कहना था कि जो मसाइल हैं उसके ऊपर बात कर रहे हैं और सरकारी सतह पर, सूबाई सतह पर और महकमे की सतह पर कोशिश कर रहे हैं कि जो मज़दूरों और मेहनत कशों के हुकूक़ है वो दिलवा सके। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहे हैं, साथ ही रहिएगा, कुछ अहम खबरें हैं उस पर बात करेंगे।